बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार हम फिर से हाजिर खिदमत हैं प्रोग्राम आखिर सच क्या है, और आप तमाम नाज़रीन का इस प्रोग्राम में तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। नाज़रीन, मुसलसल हम आपकी खिदमत में हर हफ्ते इस्लाम के कुछ ऐसे मौज़ूआत के जिस पे मुसलमानों के अलग अलग फ़िरक़ों के दरमियान बहस हो जाया करती है, उन तमाम मौज़ूआत पे बहस करते हैं। और आज हम गुफ्तगू करेंगे शिर्क के बारे में, और शिर्क के सिलसिले से जो भी सवालात हमारे जहन में हैं, उन तमाम सवालों के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना सैयद वसी हैदर नक़वी साहब। क़िबला अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं और आपका अपने इस स्टूडियो में खैर मकदम करते हैं। मैं भी आप हज़रात के लिए दुआ करता हूँ कि खुदा आपको और तरक्की दे इंशाअल्लाह। क़िबला, जैसा कि अभी आपने जो गुफ्तगू हमें अपने नाज़रीन से की, सुना आपने कि आज हम शिर्क के सिलसिले से आपसे सवालात करेंगे। तो सबसे पहले कोई सवाल शिर्क के सिलसिले से जो होता है वो ना करके आप हमारे नाज़रीन को ये बताइए कि शिर्क कहते किसे हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है? इस्लाम ने जो सबसे पहले चीज़ उम्मत के सामने, जिसे परवरदिगार आलम ने इतनी मोहब्बत, शफ़क़त और रज़ाक़ियत से खल्क़ किया है, ये रखा है कि तुम उसको एक मानो, अकेला मानो, जिसने तुम्हें पैदा किया है। चूँकि पैदा करना और किसी निज़ाम को चलाना वो एक का काम है, खुदा का, वो सिर्फ़ खुदा का काम है जी। अब अगर हमें उसमें किसी को शरीक बना देते हैं, शरीक मसलन ये काम मतलब सूरज का निकालना है, वो अपने वक्त पे निकलता है, इसे कौन निकालता है? अब अगर इसे निकालने वाले 2 आदमी हो जाएं, 4 आदमी हो जाएं, कई लोग हो जाएं, तो हर एक अपने मिजाज से काम करेगा। जी, वो कहेगा सूरज आज नहीं निकलना चाहिए, मुझे इससे मोहब्बत है, ये धूप से परेशान होगा, तो सूरज नहीं निकलेगा, तो फिर आपस में तनाज़ा होगा, झगड़ा होगा। जी। गोया उसका शरीक अगर किसी को बना दिया जाए तो निज़ाम कुदरत जो आप देख रहे हैं ये एक दिन में ख़त्म हो जाएगा, बचेगा ही नहीं। क्यों? वो कहेगा मैं सूरज निकालूंगा, मैं नहीं निकालूंगा। वो कहेगा मैं बारिश बरसाऊंगा, वो कहेगा मैं नहीं बरसाऊंगा। कहेगा आज यहाँ पर मौसम ऐसा होना चाहिए, वो कहेगा ऐसा नहीं होना चाहिए। यानी खुदा के साथ किसी को शुमार कर देना, किसी को शुमार कर देना, उसके साथ शरीक कर देना कि भाई ये इसका काम है, ये भी इसमें शरीक है। अच्छा क़िबला, तो ठीक है। सबसे पहला एतराज़ी सवाल हम आपकी खिदमत में रख रहे हैं। आपने जो डेफिनेशन दी है बिल्कुल सही है। ये भी तो है कि खुदा जो काम करता है या खुदा से हमें जो चीज़ तलब करनी चाहिए, अगर हम वही चीज़ किसी और से तलब करें, किसी और से मांगें, तो ये भी शिर्क है कि नहीं? परवरदिगार आलम ने ख़ुद को जी बताया है कि मैं खालिक हूँ, मैं राज़िक़ हूँ और मेरे अलावा कोई देने वाला नहीं है। अब यहाँ पे अहले तशय्युअ यानी शियों, ये बात जो है बड़ी ही कसरत से पाई जाती है कि आप लोग जो है मासूमीन अलैहिस्सलाम से मांगते हैं, बिल्कुल खुल के, मतलब वाज़ेह तौर पे है कि मेरी आप मदद कीजिए। और खुदा कुरान में क्या इरशाद फरमा रहा है, आपको मैं सूरह पढ़ के सुनाता हूँ कि सूरह यूनुस और आयत नंबर 106 है, और खुदा के अलावा किसी ऐसे को आवाज़ ना दो जो ना फ़ायदा पहुँचा सके और ना नुकसान पहुँचा सके, और अगर तुम ऐसा करोगे तो फिर ज़ालिमीन में तुम्हारा शुमार हो जाएगा। असल में सवाल अभी मुकम्मल नहीं, सवाल हमारा ये है कि क्या ये शिर्क नहीं है? असल में कुरान मजीद की जो आयत हैं जी, ज़्यादातर लोग उसकी आयत और उसके मतलब को समझ ही नहीं पाते हैं। यहाँ जो आप बयान कर रहे हैं कि हम ये कहते हैं कि या साहिब ज़मान मदद करिए या अली मदद करिए, सारी चीज़ का खालिक और मालिक सिर्फ अल्लाह है, बेशक उसके अलावा कोई नहीं है। आप ये देखिए कि वो कहता है कि चीज़ हो जा, बस वो हो जाती है। तो फिर आपका सवाल ये होगा कि आप इससे फिर क्यों तलब करते हैं? बिल्कुल, उसने एक निज़ाम बनाया है। उसने निज़ाम क्या बनाया है? उसने फरिश्तों को पैदा किया। आप इस बात को तो मानते हैं कि तमाम फ़िरक़े
اس بات پر متفق ہیں کہ موت کا ایک فرشتہ ہے، جی جو روح قبض کرنے آتا ہے ایک فرشتہ آتا ہے۔ فرشتہ کیوں آتا ہے جبکہ خالق کن کا مالک ہے؟ وہ کہہ دیتا ہے مر جائے، وہ وہیں سے مر جاتا ہے، اس فرشتے کو بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم یہ جو آپ دعائیں یا جو الفاظ بتا رہے ہیں، ہم صرف اور صرف اپنے خالق کو پکارتے ہیں۔ نہیں، جس بالکل طرح صاف صاف دعاؤں میں نہیں، یہ جس تحریر طرح ہے کہ اگر یا صاحب الزمان ادرکنی، جس طرح دیکھیے کوئی کمزور آدمی ہے، کسی کو کوئی بیمار ہے، کیا مانگتا ہے؟ اے موت کے فرشتے مجھے اٹھا لے، جبکہ موت فرشتہ نہیں دیتا ہے، موت کا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جی تو پھر فرشتوں کو بلا رہا ہے؟ پیغمبروں کے پاس جو وحی لے کے آتا تھا کون آتا تھا؟ ایک فرشتہ آتا تھا۔ ہاں، ہم یہ جو اس طرح پکارتے ہیں، گویا ان کو پکار کے ہم اللہ کو پکارتے ہیں۔ تو یہ قرآن میں کہاں آیا ہے کہ آپ پہلے ان کو پکاریے تو ان کے ذریعے میں سنوں گا، جبکہ اللہ تو کہتا ہے کہ میں تمہارے رگے گروہ سے قریب ہوں، میں تمہاری ہر بات کو، ابھی تم نے سننا چھوڑیے، ابھی تم نے سوچا نہیں کہ مجھ کو معلوم ہو گیا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون۔ اے ایمان لانے والوں، اللہ سے ڈرو اور اس تک پہنچنے کے لیے، اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو، ذریعہ۔ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو، وجاہدوا فی سبیلہ، اس کی راہ میں جہاد کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، تاکہ تم نجات پا جاؤ۔ تو ہم یہ جو پکارتے ہیں، ہم نے ان کو وسیلہ بنایا ہے۔ میں ایک مثال کے ذریعے سے اس بات کو واضح کروں جی کہ ایک دوست نے اپنے ایک دوست کی دعوت کی کہ آپ میرے یہاں تشریف لائیے، اور جب وہ سب دسترخوان تیار ہو گیا، کھانا لگ گیا اور دوست آ گیا، اس دوست نے محبتاً کیا کہا کہ یہ اگر آپ نہیں آتے تو یہ نہ ہوتا، یہ دسترخوان نہیں ہوتا، لیکن کھانا تو بنانے والا کھانا تو موجود ہے، اس کو کھانا خود بھی کھانا ہے۔ جی اس نے اپنی محبت میں، تو اسی طریقے سے پروردگار ہے، اس دوست نے کیا کہا، یہ کھانا آپ کی محبت میں ہے، اگر آپ نہیں آتے تو دسترخوان آج نہیں بچتا۔ اس کا مطلب کیا وہ دسترخوان صرف اس کے لیے تھا؟ وہ خود بھی تو کھانے والا اس پہ موجود ہے، اور لوگ بھی تو ہیں۔ جی اس نے اپنی محبت کے اظہار میں یہ بات کہی ہے کہ میں تمہیں بہت چاہتا ہوں، اس لیے میں نے انتظام کیا۔ تو پروردگار عالم نے اپنی طرف سے جو نبی بھیجے ہیں، خاص طور پر آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کیا کہا؟ آپ محمد ہیں جی اور وہ محمود ہے، اللہ محمود ہے۔ محمد اور محمود میں فرق ہے۔ فرق کیا ہے؟ محمود کہتے ہیں اس کو جس کی صرف تعریف کی جائے، اور محمد سے کہتے ہیں جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے، جبکہ بہت زیادہ تعریف کے لائق اللہ ہے، جی اور اللہ ہی کہہ رہا ہے کہ تم محمد ہے، تو بہت زیادہ تعریف کے لائق ہے۔ تو اب لیکن اس کا شرک سے کچھ رابطہ کیا؟ میں آپ کو وہیں تک لے جا رہا ہوں جی کہ جب وہ کہہ رہا ہے کہ میں محمود ہوں اور تو محمد، تو بہت زیادہ تعریف کے لائق ہے۔ تو اب ہمیں یہ ملا کہ اللہ جس کو عزیز رکھتا ہے، ساری کائنات جس کی تعریف کرتی ہے وہ ہوتا ہے محمود، یعنی اللہ، جی اور جس کی اللہ تعریف کرتا ہے وہ محمد ہوتا ہے۔ تو اللہ تک پہنچنے کے لیے محمد اور آل محمد بہترین ذریعہ ہیں، اس لیے ہم ان کو پکارتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں واسطہ دیتے ہیں، نہ کہ ہم ان سے مانگتے ہیں، ان کا واسطہ دیتے ہیں۔ اگر ہم کہتے ہیں یا علی مدد، تو یا علی مدد کے معنی یہ نہیں کہ ہمارے یہ مولا ہی سب کچھ، یہی اللہ ہیں، نہیں۔ تو آپ اس کا اظہار کہاں کرتے ہیں؟ آپ ڈائریکٹلی کہتے ہیں یا علی مدد، یا صاحب الزمان ادرکنی، آپ میری مدد کیجئے، اس میں ان تمام دعاؤں میں یہ جملہ آتا ہی نہیں کہ ہم آپ کو ذریعہ بنا کے اللہ سے مانگ رہے ہیں؟ اس ہر چیز کا، تمام چیزوں کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے۔ جی ہماری نیت یہی ہے، پروردگار عالم جس کو تو حبیب، جس کو تو دوست رکھتا ہے، میں تجھ تک پہنچنے کے لیے، کیونکہ ہر عمل کس لیے کیا جاتا ہے؟ قربتاً الی اللہ۔ جی جی ہم تیرے قریب ہونا چاہتے ہیں، تو ہم اس کے قریب کس کے ذریعے سے جائیں؟ کون سا وسیلہ ہے؟ تو ہمارے لیے وسیلہ محمد، اہل بیت، قرآن، کعبہ، اور اس کے تمام وہ قوانین جس سے وہ دوست رکھتا ہے، یہ ہمارے لیے ذریعہ ہے۔ جب ہم ان ذریعوں سے جاتے ہیں تو یہ شرک نہیں ہوتا ہے۔ شرک اسے کہتے ہیں کہ جو اس کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کی عبادت میں ان کو شریک کرے۔ مثلا اگر میں کہوں کہ میں سجدہ کر رہا ہوں، مولا علی کا سجدہ کر رہا ہوں، یہ شرک ہے، حرام ہے۔